الخدمت خواتین، خدمت دیانت کے ساتھ۔ الخدمت خواتین کراچی بلا تفریق رنگ و نسل اور مذہب بے سہارا اور دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہے۔ یہ ادارہ 1990 سے بطور این جی او کام کر رہا ہے۔ اس کا دائرہ کا روزگار پروگرام صحت، تعلیم، کفالت یتامہ، پانی، آفات سے بچاؤ اور دیگر سماجی خدمات تک پھیل چکا ہے۔ الخدمت کو خدمت خلق کی ایک نمایاں تنظیم ہونے کا اعزاز حاصل ہے، اور اس کا سب سے بڑا سرمایہ ملک میں پھیلے ہوئے ہزاروں رضاکار ہیں جو نیک نیتی سے بے سہارا اور ضرورت مند لوگوں کی خدمت میں ہم وقت مصروف ہیں۔ تعلیم کا حصول ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ الخدمت خواتین کراچی کے پسماندہ علاقوں کے بچوں کی تعلیم کے لیے خصوصی کوشش کرتی ہے۔ مستحق طلب و طالبات میں ماہانہ وظائف کا اجرا بھی کرتی ہے۔ یونیفارم، اسٹیشنری اور اسکول بیگ کی تقسیم کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے تاکہ ان میں تعلیم حاصل کرنے کا شعور اجاگر ہو۔ علاج: شہر میں صفائی کی ناقص صورتحال اور آلودگی کی وجہ سے لوگوں میں بیماریوں کی بلند سطح، مہنگے علاج نے عام انسان کو صحت جیسی بنیادی سہولت سے دور کر دیا ہے۔ الخدمت خواتین کراچی اپنے محدود وسائل سے عام لوگوں میں علاج کی سہولت الخدمت ہسپتال اور نقد رقم کے ذریعے کرتی ہے۔ الخدمت کاٹیج انڈسٹری اور روزگار: الخدمت خواتین کراچی نے خواتین کے لیے اپنے گھروں میں باعزت روزگار کے لیے الخدمت کاٹیج انڈسٹری پروجیکٹ کا آغاز کر دیا ہے۔ کراچی میں مختلف جگہوں پر 14 سلائی سینٹر قائم کیے گئے ہیں جن میں خواتین کو سلائی کڑھائی کی عملی تربیت کے ساتھ ساتھ روزگار بھی مہیا کیا جاتا ہے۔ مستحق خواتین کو سلائی مشین بھی فراہم کی جاتی ہے۔ نیز ملک میں جاری معاشی بحران کے پیش نظر الخدمت خواتین کراچی معاشرے کے پریشان حال اور غریب افراد کے لیے الخدمت روزگار پروگرام چلا رہی ہے، جس کے تحت ٹھیلے اور کیبن کے لیے مدد فراہم کی جاتی ہے۔ شادی باکس: بڑھتی ہوئی مہنگائی اور غلط رسم و رواج کی وجہ سے غریب گھرانوں کی لڑکیاں شادی کے انتظار میں بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ ایسے میں الخدمت خواتین کراچی نے آسان نکاح کو رواج دینے کی کوشش کی ہے۔ ایک شادی باکس جس میں دولہا اور دلہن کے جوڑے، جیولری، برتن یعنی ڈنر سیٹ، چادر، قرآن پاک، جائے نماز اور بستر پر مشتمل ہوتا ہے۔ الخدمت کمیونٹی سینٹر: زندگی کی بنیادی سہولیات کی فراہمی ایک ہی دہلیز پر الخدمت کمیونٹی سینٹر کے تحت سلائی سینٹر، مدرسہ ناظرہ و حفظ، قرآن کورسز، مہندی، لائبریری اور الخدمت شاپ ایک ہی جگہ پر اہتمام کیا گیا ہے تاکہ بچیاں اور خواتین ہنر سیکھ کر گھر کی کفالت میں ہاتھ بٹا سکیں، ان میں خود اعتمادی اور زندگی میں آگے بڑھنے کا جذبہ پیدا ہو اور زندگی کی دوڑ میں شامل ہو سکیں۔ اس وقت کراچی میں 7 کمیونٹی سینٹر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ کفالت یتامہ: کراچی میں تقریباً 2 لاکھ بچے یتیم ہیں جن میں بڑی تعداد کو تعلیم سمیت دیگر بنیادی سہولیات میسر نہیں ہیں۔ اس صورت کے پیش نظر الخدمت خواتین کراچی نے کفالت یتامہ پروگرام کے تحت گھروں میں یتیم بچوں کی کفالت کا اہتمام کیا ہے۔ سماجی خدمت: معاشرے میں بڑھتی ہوئی مہنگائی اور بیماریوں نے غریب اور مفلس لوگوں کی مشکلات میں بے پناہ اضافہ کر دیا ہے۔ الخدمت سماجی خدمات کے تحت مستحقین کی مالی مدد موسم سرما میں ونٹر پیکج، رمضان میں صیام پروجیکٹ، راشن اور عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کی گوشت کی تقسیم کے ذریعے ہر سال لاکھوں مستحقین کے چہروں پر خوشیاں بکھیرنے میں پیش پیش ہے۔ بچت بازار لگا کر سستے سامان کی فراہمی کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ الخدمت خواتین کراچی نے گزشتہ دہائیوں میں لاکھوں گھرانوں کے لیے کنویں کھدوا کر پانی کا انتظام بھی کیا ہے۔ قدرتی آفات: بدقسمتی سے پاکستان گزشتہ ایک دہائی سے ناگہانی آفات سے دوچار ہے۔ زلزلوں اور سیلابوں کے علاوہ بھی بدامنی کے خلاف جنگ اور حادثات کے پیش نظر الخدمت خواتین کراچی نے ترجیحی بنیادوں پر شعبہ آفات سے بچاؤ کو فعال بنایا ہے۔ رضاکاروں کی پیشہ وارانہ تربیت، تجربے اور تکنیکی مہارت کے نتیجے میں الخدمت خواتین کراچی کسی بھی آفات کی صورت میں فوری امدادی سرگرمیوں میں پیش پیش ہوتی ہے۔ الخدمت خواتین کراچی کو آپ سے 2 طرح کا تعاون درکار ہے: مالی تعاون بذریعہ نقد امداد یا سامان، یا عملی تعاون جس میں وقت اور صلاحیتیں درکار ہیں۔ آئیے قدم بڑھائیے، دکھی انسانیت آپ کی منتظر ہے۔
زکوٰۃ، صدقات، عطیات، فطرہ اور فدیہ کے ذریعے مدد کریں اور حسب سابق اپنے دل کو کشادہ رکھیں۔ جزاک اللہ۔ مزید معلومات اور رہنمائی کے لیے ان نمبرز اور ای میل ایڈریس پہ رابطہ کریں۔ السلام علیکم۔ ہم بچیوں، ہم پاکستان کو خوشحال پاکستان بنانا چاہتے ہیں اور اس کام میں ہمیں آپ کی بہت ضرورت ہے۔ ہمارے جو کام ہیں اس میں ظاہر ہے کہ نوجوان نسل کی اور نوجوان خون کی ہمیں ضرورت ہے، تاکہ جو ہمارے بچے ہیں، ہمارے کمیونٹی سینٹرز ہیں، وہ بچیاں وہاں جائیں اور جا کے بچوں کو صفائی کی خاص طور سے تربیت دیں، کیونکہ جو آج کل حالات ہیں اور اس گندگی کی وجہ سے بیماریاں اتنی زیادہ پھیل رہی ہیں، تو ہمارے کمیونٹی سینٹرز میں جائیں، ہمارے بچوں کو ویڈیوز دکھائیں، ان کو پریزنٹیشنز دکھائیں، ان کے اندر شوق پیدا کریں کہ وہ کس طرح اپنا گھر، اپنا محلہ، اپنی گلی کو صاف رہ سکتے ہیں، اپنے آپ کو صاف رکھ سکتے ہیں، اپنے ٹائم کو کس طرح مینیج کر سکتے ہیں۔ دوسری چیز، روزگار میں ہمارا بہت زیادہ، ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو اور خواتین کو گھر میں بیٹھ کر روزگار ملے۔ اس کے لیے اگر آپ آئیں، آپ خواتین کو بتائیں کہ آپ کیا کیا کر سکتی ہیں، آپ کیا کیا بنا سکتی ہیں، اور پھر اس کو آپ پریزنٹ کس طرح کریں گی، اور پھر اس کو آپ مارکیٹ میں کس طرح لے کر آئیں گی۔ یہ کام جتنا اچھا میں سمجھتی ہوں بچیاں کر سکتی ہیں، کوئی نہیں کر سکتا۔ اسی طرح ہمارا کاٹیج انڈسٹری چل رہی ہے جہاں پہ خواتین کپڑے سیتی ہیں، اگر یہ بچیاں آئیں جن کو فیشن ڈیزائننگ کا شوق ہے، وہ لوگ آئیں اور ان کو بتائیں کہ نئے طرز کا آج کا فیشن کیا ہے اور اس میں ہم کس طرح کپڑے بنا سکتے ہیں، ان کو ڈیزائننگ کر کے دیں، ان کو سکھائیں، ان کو پالش کریں۔ جو خواتین اپنا گھر چھوڑ کر اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے، اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے آ رہی ہیں کمانے کے لیے، ان کو آپ لوگ پالش کر سکتی ہیں بہت اچھا، اور یہی ہماری ضرورت ہے، ہم آپ سے چاہتے ہیں۔